तकलीद आबा। तभी हम जो अपने बाप दादा से होता हुआ देख रहे हैं, अब हम तो उसी पर चलेंगे। जमी जुम्बद न जुम्बद गुल मोहम्मद, ये जमूद की कैफियत होती है, दिमाग की खिड़कियां बंद करने की कैफियत, मजीद कुछ सोचने को तैयार नहीं। या तुम्हारे बाप दादा भी अगर तुम जैसे ही हों, वो भी जमूद का शिकार हों, तो फिर क्या करोगे? अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस आयत करीमा के अंदर उम्मत मुसलमानों दरपेश एक खतरे को आगाह करके उसका इलाज तजवीज फरमाया। ये खतरा ऐसा कि हमेशा उम्मत इस पारों ही बर्बाद हुई। अंबिया अलैहिस्सलाम की मेहनत जड़ी थी और आएगा गई, बाज लोग बिगड़ जाते रहे। खतरा की है? जदों अल्लाह के रसूल आके दीन की दावत देंदे ते लोग उस दीन नूं कबूल करते ते शोर नाल कबूल करते, समझते भी कहिंदा की है। जिन्हां नूं कोई शक शुबा हुंदा सवाल उठाउंदे, अपने इतराज़ां दे जवाब लेंदे, मुतमैन होके दिल दी तवें उस गल नूं कबूल करते। मगर अगे चल के गल ऐसी हो जाती जितों बचा भी नहीं जा सकता। दोनों मुसलमानों के घर औलाद पैदा होनी शुरू हो जाती। उस औलाद के बारे च लोग कोई एहतमाम नहीं करते। इन्हों वो दीन जिदा असी समझ के कबूल किया, इन्हों भी समझाइए। फिर वो दीन जरा शूर ही नहीं रह जाता, वो नस्ली बनता कि प्यो दादे तक ना चिमट जाता है कि मुसलमान है, पता उन्होंने कुछ नहीं होता। ये बेइलमी और दीन के बारे च जहालत जी खतरे की अलामत। जो दीन जानते ही नहीं, जरा मर्जी फराड करने वाला, धोखा देने वाला दीन के नाम से जिधर मर्जी हिट के रह जाता। अपने कोना को रोशनी नहीं होती, ठगां दे हाथ चढ़ जाते हैं। ये पिछली उम्मतां नाल भी हादसा इहो गुजरिया, साडे नाल भी इहो हाल है। मगर इंसान ऐसा जानवर है कि जब ये अपनी ख्वाहिशात का बंदा बनता है तो वो हरकतें करने लगता है जिसे शैतान भी पनाह मानता है। ये तो गुमराही के आने का पहला रास्ता। दूसरा रास्ता यह है कि बाप दादा से जो रस्म रिवाज, जो अकीदे और ख्यालात, जो रंग ढंग चले आ रहे हैं, आदमी उनका गुलाम बन जाए और खुदा के हुक्म से बढ़कर उनको समझे। और अगर उनके खिलाफ खुदा का हुक्म उसके सामने पेश किया जाए तो वो कहता है मैं तो वही करूंगा जो मेरे बाप दादा करते थे और जो मेरे खानदान और कबीले के रिवाज थे। जो शख्स इस मर्ज में मुब्तला है वो खुदा का बंदा कब हुआ? मुझे बताइए, जो शख्स अपने बाप दादा के रिवाज को फॉलो करे वो खुदा का बंदा कैसे हो सकता है? उसके खुदा तो उसके बाप दादा, उसके खानदान और कबीले के लोग। इसको झूठा दावा करने का क्या हक है कि मैं मुसलमान हूं? कुरान करीम में इस पर भी बड़ी सख्ती से तशबीह की गई है, जहां अर्ज हुआ है कि और जब कभी उनसे कहा गया कि जो हुक्म खुदा ने भेजा है उसकी पैरवी करो, तो उन्होंने यही कहा कि हम तो उस बात की पैरवी करेंगे जो हमें बाप दादा से मिली है। अगर उनके बाप दादा किसी बात को न समझते हो और राह रास्त पर न हो तो क्या ये फिर भी उन्हीं की पैरवी किए जाएंगे? और दूसरी जगह इरशाद हुआ सूरह माइदा में कि और जब उनसे कहा गया कि आओ इस फरमान की तरफदारी करो जो खुदा ने भेजा है और आओ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके की तरफ, तो उन्होंने कहा कि हमारे लिए बस वही तरीका काफी है जिस पर हमने अपने बाप दादा को पाया है। क्या ये बाप दादा ही की पैरवी किए जाएंगे चाहे उनको किसी बात का इल्म ना हो और वो सीधे रास्ते पे भी ना हो? ऐ ईमान लाने वालों, तुमको तो अपनी फिक्र होनी चाहिए। अगर तुम सीधे रास्ते पे लग जाओ तो किसी दूसरे की गुमराही से तुम्हें कोई नुकसान ना होगा। फिर आखिरकार सबको खुदा की तरफ वापस आना है। उस वक्त खुदा तुमको तुम्हारे आमाल का नेक व बद सब कुछ बता देगा। मेरे दोस्तों, अभी ऐसी गुमराही है जिसमें तकरीबन हर जमाने के जाहिल लोग मुब्तला रहे हैं और हमेशा खुदा के रसूलों से हिदायत को मानने से इन्हीं चीजों ने इनको रोका है। आप याद कीजिए, हजरत मूसा ने जब लोगों को खुदा की शरीयत की तरफ बुलाया था, उस वक्त भी लोगों ने यही कहा, क्या तू हमें उस रास्ते से हटाना चाहता है जिस पर हमने अपने बाप दादा को पाया है? सूरह यूनुस की आयत है। और याद कीजिए सूरह अंबिया की आयत, जब हजरत इब्राहिम ने अपने कबीले वालों को शिर्क करने से रोका तो उन्होंने भी यही कहा, हमने अपने बाप दादा को इन्हीं खुदाओं की बंदगी करते हुए देखा है। गर्ज इसी तरह हर नबी के मुकाबले में लोगों ने यही हुज्जत पेश की है कि तुम जो कहते हो वो हमारे बाप दादा के तरीके के खिलाफ है, इसलिए हम इसे नहीं मानते हैं। और याद कीजिए, कुरान मजीद में इसी के खिलाफ इरशाद हुआ कि ऐसा ही होता रहा है कि जब कभी हमने बस्ती में किसी डराने वाले को यानी पैगंबर को भेजा तो उसी बस्ती के खाते पीते लोग ये कहा कि हमने अपने बाप दादा को ऐसे तरीके पर पाया है और हम उन्हीं के नक्शे कदम पर चलेंगे।
पैगंबर ने उनसे कहा कि मैं उससे बेहतर बात अगर तुम पर अया कर दूं जो तुमने अपने बाप दादा से पाई, तो क्या तुम फिर भी बाप दादा की पैरवी किए जाओगे? उन्होंने जवाब में कहा कि हम उस बात को नहीं मानते जो तुम लेकर आए। और बस जब उन्होंने ये जवाब दिया, हमने भी उनको खूब सजा दी। और अब देख लो हमारे अहकाम को झुटलाने वालों का क्या नतीजा होता है। अब ये सब कुछ बयान करने के बाद गौर करने की बात है कि अल्लाह ताला फरमाते हैं या तो बाप दादा की पैरवी कर लो या फिर हमारे हुक्म की पैरवी कर लो। ये दोनों बातें एक साथ नहीं हो सकती है। मुसलमान होना चाहते हो तो सब को छोड़कर सिर्फ उस बात को मानो जो हमने बताई। चनाचे अर्ज हुआ कि जब उनसे कहा गया कि इस हुक्म की पैरवी करो जो खुदा ने भेजा है, तो उन्होंने कहा कि नहीं, हम तो उस बात की पैरवी करेंगे जिस पर हमने बाप दादा को पाया है, चाहे शैतान उनको अज़ाब जहन्नम की तरफ क्यों ना बुला रहा हो। जो कोई अपने आप को बिल्कुल खुदा के स्पर्द कर दे और नेकोकार हो जाए, उसने तो मजबूत रसी थामी और आखिरकार तमाम मामला खुदा के हाथ में। और जिसने इससे इनकार किया तो ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुमको उसके इनकार से रंजीदा होने की कोई जरूरत नहीं। वो सब हमारी ही तरफ वापस आने वाले हैं, फिर हम उनको उनके अमाल का नतीजा भी दिखाएंगे। मेरे अजीजों, मेरे दोस्तों, ये गुमराही के आने का दूसरा रास्ता। तीसरा रास्ता कुरान ने यह बताया है कि इंसान जब खुदा के हुक्म को छोड़कर दूसरे लोगों के हुक्म मानने लगे और ये ख्याल करता है कि फलां शख्स बड़ा आदमी है, उसकी बात पक्की होगी, या फलां शख्स के हाथ में मेरी रोटी है इसलिए उसकी बात माननी चाहिए, या फलां शख्स बड़ा साहिब इक़्तिदार है इसलिए उसकी फर्मा बरदारी करनी चाहिए, या फलां शख्स अपनी बद्दुआ से मुझे तबाह कर सकता है या अपने साथ मुझे जन्नत में लेके जा सकता है, लिहाजा जो वो कहे वही सही है, या फलां कौम बड़ी तरक्की कर रही है इसलिए उसके तरीके इख्तियार करने चाहिए। तो ऐसे शख्स पर खुदाई की हिदायत कैसे राह रास्त हो सकती? याद कीजिए सूरह अनाम में इन्हीं लोगों के बारे में कहा गया है कि अगर तूने उन बहुत से लोगों की इताअत की जो जमीन में रहते हैं, तो वो तुझको खुदा के रास्ते से भगा देंगे, हटा देंगे। यानी आदमी सीधे रास्ते पर सिर्फ और सिर्फ उसी वक्त हो सकता है जब वो एक खुदा का हो। सैकड़ों और हजारों खुदा जिसने बना लिए हो और जो कभी इस खुदा के कहे पे चले, कभी उस खुदा के कहे पे चले, वो आखिर राह रास्त कैसे पा सकता है? ये सोचने की बात है, गौर करने की, फिक्र करने की बात है। मेरे भाइयों, अब आपको मालूम हो गया गुमराही के 3 बड़े बड़े सबब हैं। एक, अपने नफ्स की बंदगी। दूसरी, बाप दादा और खानदान और कबीले के रिवाजों की बंदगी। तीसरे, आमतौर पर दुनिया के लोगों की बंदगी, जिनमें दौलतमंद लोग, अहकामे वक्त और बनावटी पेश और गुमराह कौमें सब ही शामिल हैं। ये 3 बड़े बड़े बुत हैं जो खुदाई के दावेदार बने हुए हैं। जो शख्स मुसलमान बनना चाहता हो उसको सबसे पहले अव्वलीन तौर पर इन बुतों को तोड़ना चाहिए, फिर वो हकीकत में मुसलमान हो जाएगा। वरना जिसने ये तीनों बुत अपने दिल में बिठा रखे हो, उसका खुदा का बंदा होना बहुत मुश्किल है। वो दिन में 50 वक्त की नमाजें पढ़कर और दिखावे के रोजे रखकर और मुसलमानों की सी शक्ल बनाकर इंसानों को धोखा दे सकता है, खुद अपने नफ्स को धोखा दे सकता है कि मैं पक्का मुसलमान हूं, मगर खुदा को वो धोखा नहीं दे सकता। इसी तरह अगर कोई शख्स ये कहता है कि खुदा और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म कुछ भी हो, मगर फलां बात तो बाप दादा से चलती आ रही है, इसको कैसे छोड़ा जा सकता है? या फलां कायदा तो मेरे खानदान या बरादरी में मुकर्रर है, इसे क्यों कर तोड़ा जा सकता है? तो ऐसे शख्स का शुमार भी मुनाफिकों में होगा, ख्वाह नमाजें पढ़ते पढ़ते इसकी पेशानी पर कितना ही बड़ा कड़ा बन जाए और जाहिर में इसकी कितनी ही मुतशर्रिह सूरत बना रखी हो, इसलिए कि दीन की असल हकीकत इसके दिल में उतरी ही नहीं। दीन रकू और सजदे और रोजे और हज का नाम नहीं है, और ना दीन इंसान की सूरत और इसके लिबास में होता है, बल्कि असल में दीन नाम है खुदा और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत का। और जब उनसे कहा जाता है इत्तिबा करो उसकी जो अल्लाह ने नाज़िल किया है, कालू, वो कहते हैं बल नत्तबिउ मा अलफैना अलैहि आबाना, हम तो पैरवी करेंगे उसकी जिस पर हमने पाया अपने आबा व अजदाद को। अब लौ काना आबाहुम ला याकिलून शैअन वला यहतदून, क्या वो अपने आबा व अजदाद ही की पैरवी करते रहेंगे, खा उनके आबा व अजदाद ना किसी बात को समझ पाए हों, ना हिदायत याफ्ता हो। मैंने अर्ज कर दिया था कि सूरह बकरा में जहां दावत तीसरे रुकू की पहली आयत शुरू हुई, या अय्युहन्नासु उबुदू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम वल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम ताक़िलून, वो भी तो मखलूक थे जैसे तुम मखलूक हो, तुमसे खता हो सकती है उनसे भी हुई,
तुम गलती कर सकते हो, उन्होंने भी की। और जब उनसे कहा जाता है आओ उस चीज की तरफ जो अल्लाह ने नाजिल फरमाई, और आओ अल्लाह के रसूल की तरफ, मुस्तफा बरसा खींच रा के दी हम अगर बहू न रसीदी तमाम बूला बीस्त, कालू हस्बुना मा वजदना अलैहि आबाना, वो कहते हैं हमारे लिए वो काफी है जिस पर हमने अपने आबा और अजदाद को पाया है। उनकी रिवायत यही है, उनकी रसूमात यही थी, वो कोई जाहिल थोड़ा ही थे। आज तुम्हें अकल आई है, तुमने दीन समझा है, ये हमारे बुजुर्ग जो हैं ये इतने अरसे से ये काम करते चले आ रहे हैं। यही बातें आज भी आप सुनते हैं। किसी रस्म को आप कहें कि भाई कोई सनद नहीं है इसकी दीन में, न कहीं सहाबा के यहाँ इसका वजूद था, लेकिन ये कि कोई छोड़ने को तैयार नहीं है। हाँ उनके आबा व अजदाद जो हैं ऐसे रहे हो कि ना उन्हें कोई इल्म हासिल हुआ हो, ना ही वो हिदायत पर हो। जैसे तुम मखलूक हो अल्लाह की, वो भी मखलूक थे। जैसे तुम गलत काम कर सकते हो और गलत आरा कायम कर सकते हो, वैसे वो भी गलत कार हो सकते थे। और जब उनसे कहा जाता है कि पैरवी करो उसकी जो अल्लाह ने नाज़िल फरमाया है, कुरान उतारा है, उसकी पैरवी करो। कालू वो कहते हैं बल नत्तबिउ मा वजदना अलैहि आबाना, बल्कि हम तो पैरवी करेंगे उसकी कि जिसको पर हमने पाया है अपने आबा व अजदाद को। और आजकल खास तौर पर ये लोक वर्षा और हमारी पुरानी रिवायात, कौमी रिवायात और हमारी जो है हर इलाके का एक कल्चर है, उस कल्चर को जिंदा किया जाए, करोड़ रुपया चीजों में सर्फ किया जाता है। अवलौ कान शैतान यदऊहुम इला अज़ाबिस सईर, खास शैतान इनको पुकार रहा हो, बुला रहा हो, ये जो बातें बना रहे हैं, दर हकीकत ये शैतान की दावत है, उसकी तबलीग है दर हकीकत, जिसको इन्होंने कबूल किया है। यदऊहुम इला अज़ाबिस सईर, और वो इन्हें बुला रहा है उस जहन्नम के अजाब की तरफ। इसी तरह तुमसे पहले जिस बस्ती में भी हमने कोई नजीर भेजा, उसके खाते पीते लोगों ने यही कहा कि हमने अपने बाप दादा को एक तरीके पर पाया है और हम उन्हीं के नक्शे कदम की पैरवी कर रहे हैं। ये बात काबिल गौर है कि अंबिया के मुकाबले में उठकर बाप दादा की तकलीद का झंडा बुलंद करने वाले हर जमाने में अपनी कौम के खाते पीते लोग ही क्यों रहे हैं। आखिर क्या वजह है कि वही हक की मुखालिफत में पेश पेश और कायम शुदा जाहिलियत को बरकरार रखने की कोशिश में सरगर्म रहे, और वही अवाम को बहका और भड़का कर अंबिया अलैहिस्सलाम के खिलाफ फितने उठाते रहे। इसके बुनियादी वजूह दो थे। एक ये कि खाते पीते और खुशहाल तबके अपनी दुनिया बनाने और उससे लुत्फानंदोज होने में इस कदर मुनहमिक होते हैं कि हक और बातिल की बज़ाम ख़ेश दूरअस्कार बहस में सर खपाने के लिए तैयार नहीं होते। उनकी तनासानी और जहनी काहली उन्हें दीन के मामले में इंतहाई बेफिक्र और इसके साथ अमलन कदामत पसंद यानी कंजर्वेटिव बना देती है, ताकि जो हालत पहले से कायम चली आ रही है वही कतई नजर इसके कि वो हक है या बातिल जूं कि तुम कायम रहे, और किसी नए निजाम के मुताल्लिक सोचने की जहमत न उठानी पड़े। दूसरे ये कि कायम शुदा निजाम से उनके मफाद पूरी तरह वाबस्ता हो चुके होते हैं, और अंबिया अलैहिस्सलाम के पेश करदा निजाम को देखकर पहली ही नजर में वो भांप जाते हैं कि ये आएगा तो उनकी चौधराहट की बिसात भी लपेट कर रख दी जाएगी, और उनके लिए अक्ल हराम और फेल हराम की भी कोई आजादी बाकी न रहेगी। हर नबी ने उनसे पूछा, क्या तुम उसी डगर पर चले जाओगे, खा मैं उस रास्ते से ज्यादा सही रास्ता तुम्हें बताऊं जिस पर तुमने अपने बाप दादा को पाया है। उन्होंने सारे रसूलों को यही जवाब दिया कि जिस दीन की तरफ बुलाने के लिए तुम भेजे गए हो हम उसके काफिर हैं। वइज़ा फ़अलू फ़ाहिशतन, और जब ये एक बेहयाई का काम करते हैं यानी नंगे उरिया तवाफ, क़ालू वजदना अलैहि आबाना, कहते हैं हमने पाया अपने आबा व अजदाद को यही कुछ करते हुए। वल्लाहु अमरना बिहा, और जब हमारे आबा व अजदाद ये करते थे तो यकीनन अल्लाह ही ने अब इसका हुक्म दिया होगा। ये गोया कि उनके नजदीक सर्कमस्टांशियल एविडेंस था कि जब एक रीत चली आ रही है, एक रस्म चली आ रही है, तो यकीनन अल्लाह ही ने कहा होगा। कुल इन्नल्लाह ला यामुरु बिल फ़हशाई, नबी इनसे कह दीजिए अल्लाह ताला बेहयाई का हुक्म नहीं देता। अतक़ूलूना अलल्लाहि मा ला तालमून, तो क्या तुम अल्लाह की तरफ मंसूब कर रहे हो, यानी झूठ जड़ कर और झूठ घर कर उसको जड़ रहे हो अल्लाह की जनाब में, जो जिसका कि तुम्हें कोई इल्म हासिल नहीं है। उनके रसूलों ने कहा, क्या खुदा के बारे में शक है जो आसमानों और जमीन का खालिक है? वो तुम्हें बुला रहा है ताकि तुम्हारे कसूर मुआफ करे और तुमको एक मुद्दत मुकर्रर तक मोहलत दे। उन्होंने जवाब दिया, तुम कुछ नहीं हो मगर वैसे ही इंसान जैसे हम हैं।
تم ہمیں ان ہستیوں کی بندگی سے روکنا چاہتے ہو جن کی بندگی باپ دادا سے ہوتی چلی آ رہی ہے، اچھا تو لاؤ کوئی صریح سند جو آسمانوں اور زمین کا خالق ہے۔ رسولوں نے یہ بات اس لیے کہی کہ ہر زمانے کے مشرکین خدا کی ہستی کو مانتے تھے اور یہ بھی تسلیم کرتے تھے کہ زمین اور آسمانوں کا خالق وہی ہے۔ اسی بنیاد پر رسولوں نے فرمایا کہ آخر تمہیں شک کس چیز میں ہے؟ ہم جس چیز کی طرف تمہیں دعوت دیتے ہیں وہ اس کے سوا اور کیا ہے کہ اللہ فاطر السماوات والارض تمہاری بندگی کا حقیقی مستحق ہے، پھر کیا اللہ کے بارے میں تم کو شک ہے؟ ایک مدت مقرر تک مہلت دے۔ مدت مقرر سے مراد افراد کی موت کا وقت بھی ہو سکتا ہے اور قیامت بھی۔ جہاں تک قوموں کا تعلق ہے، ان کے اٹھنے اور گرنے کے لیے اللہ کے ہاں مدت کا تعین ان کے اوصاف کی شرط کے ساتھ مشروط ہوتا ہے۔ ایک اچھی قوم اگر اپنے اندر بگاڑ پیدا کر لے تو اس کی مہلت عمل گھٹا دی جاتی ہے اور اسے تباہ کر دیا جاتا ہے، اور ایک بگڑی ہوئی قوم اگر اپنے برے اوصاف کو اچھے اوصاف سے بدل لے تو اس کی مہلت عمل بڑھا دی جاتی ہے، حتیٰ کہ وہ قیامت تک بھی دراز ہو سکتی ہے۔ اسی مضمون کی طرف سورہ رعد کی آیت 11 اشارہ کرتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی قوم کے حال کو اس وقت تک نہیں بدلتا جب تک وہ اپنے اوصاف کو نہ بدل دے۔ ویسے ہی انسان جیسے ہم ہیں۔ ان کا مطلب یہ تھا کہ تم ہر حیثیت سے بالکل ہم جیسے انسان ہی نظر آتے ہو، کھاتے ہو، پیتے ہو، سوتے ہو، بیوی بچے رکھتے ہو، بھوک پیاس، بیماری، دکھی، سردی، گرمی، ہر چیز کے احساس میں اور ہر بشری کمزوری میں ہمارے مشابہ ہو۔ تمہارے اندر کوئی غیر معمولی پن ہمیں نظر نہیں آتا جس کی بنا پر ہم یہ مان لیں کہ تم کوئی پہنچے ہوئے لوگ ہو اور خدا تم سے ہم کلام ہوتا ہے اور فرشتے تمہارے پاس آتے ہیں۔ اچھا تو لاؤ کوئی صریح سند، یعنی کوئی ایسی سند ہے جسے ہم آنکھوں سے دیکھیں اور ہاتھوں سے چھوئیں اور جس سے ہم کو یقین آ جائے کہ واقعی خدا نے تم کو بھیجا ہے اور یہ پیغام جو تم لائے ہو خدا ہی کا پیغام ہے۔ انہوں نے جواب دیا، نہیں، بلکہ ہم نے اپنے باپ دادا کو ایسا ہی کرتے پایا ہے۔ یعنی ہماری اس عبادت کی وجہ یہ نہیں ہے کہ یہ ہماری مناجاتیں اور دعائیں اور فریادیں سنتے ہیں، یہ ہمیں نفع اور نقصان پہنچاتے ہیں اس لیے ہم نے ان کو پوجنا شروع کر دیا ہے، بلکہ اصل وجہ اس عبادت کی یہ ہے کہ باپ دادا کے وقتوں سے یوں ہی ہوتا چلا آ رہا ہے۔ اس طرح انہوں نے خود یہ اعتراف کر لیا کہ ان کے مذہب کے لیے باپ دادا کی اندھی تقلید کے سوا کوئی سند نہیں ہے۔ دوسرے الفاظ میں گویا وہ یہ کہہ رہے تھے کہ آخر تم نئی بات ہمیں کیا بتانے چلے ہو؟ کیا ہم خود نہیں دیکھتے کہ یہ لکڑی اور پتھر کی مورتیں ہیں؟ کیا ہم نہیں جانتے کہ لکڑیاں سنا نہیں کرتی اور پتھر کسی کا کام بنانے یا بگاڑنے کے لیے نہیں اٹھا کرتے؟ مگر یہ ہمارے بزرگ جو صدیوں سے نسلاً بعد نسل ان کی پوجا کرتے چلے آ رہے ہیں، تو کیا وہ سب تمہارے نزدیک بے وقوف تھے؟ ضرور کوئی وجہ ہوگی کہ وہ ان بے جان مورتیوں کی پوجا کرتے رہے، لہذا ہم بھی ان کے اعتماد پر یہ کام کر رہے ہیں۔ اس پر ابراہیم نے کہا، کبھی تم نے آنکھیں کھول کر ان چیزوں کو دیکھا بھی جن کی بندگی تم اور تمہارے پچھلے باپ دادا بجا لاتے رہے؟ یعنی کیا ایک مذہب کی صداقت کے لیے بس یہ دلیل کافی ہے کہ وہ باپ دادا کے وقتوں سے چلا آ رہا ہے؟ کیا نسل پر نسل بس یوں ہی آنکھیں بند کر کے مکھی پر مکھی مارتی چلی جائے اور کوئی آنکھیں کھول کر نہ دیکھے کہ جن کی بندگی ہم بجا لا رہے ہیں ان کے اندر واقعی خدائی کی کوئی صفت پائی بھی جاتی ہے یا نہیں، اور وہ ہماری قسمتیں بنانے اور بگاڑنے کے کچھ اختیارات رکھتے بھی ہیں یا نہیں؟ ہوتا کیا تھا کہ جب ان میں زوال آتا تھا، خرابی آتی تھی، گمراہی آتی تھی، تو اللہ واحد کے ساتھ اور چھوٹے چھوٹے معبود، کوئی اپنے اولیاء اللہ ہیں، کوئی اور ہیں، ان کے نام پر بت بنا لیے ہیں، ان کی تصویریں بنا لی ہیں، ان کی قبروں کو پوجنا شروع کر دیا ہے، کوئی اور من گھڑت دیوی دیوتا گڑ لیے ہیں۔ تو اب اس کے بعد آ کے جب رسول آتا تھا پھر کہتا تھا کہ تم کس حماقت میں مبتلا ہو گئے ہو، یہ خدائے واحد کی بندگی کرو۔ تو وہ کہتے تھے قالوا اجئتنا لنعبد اللہ وحدہ، اے ہود کیا تم آئے ہو ہمارے پاس کہ ہم صرف اللہ کی بندگی کریں جو اکیلا ہے، وَنَذَرَ مَا كَانَ يَعْبُدُ آبَاؤُنَا، اور چھوڑ دیں ہم ان کو جن کو پوجتے تھے ہمارے آباء و اجداد، فَأْتِنَا بِمَا تَعِدُنَا، تو لے آؤ جس کی تم ہمیں دھمکی دے رہے ہو، عذاب سے ڈراتے ہو، لے آؤ عذاب، ان كنت من الصادقین، اگر تم سچے ہو۔ انہوں نے کہا صالح تم سے تو ہماری بڑی امیدیں وابستہ تھی۔ ظاہر بات ہے کہ ایک شخص جو ہے جس کو اللہ چنتا تھا اپنے اخلاق میں، سمجھ میں، فہم میں، فطانت میں،
اور ممتاز ہوتے تھے، تو ہم سمجھتے تھے تم آباء و اجداد کا نام روشن کرو گے. یہ تم نے کیا کیا؟ تم نے تو کہنا شروع کر دیا کہ آباء و اجداد کے جو طریقے ہیں یہ غلط ہیں، ان کا دین غلط ہے، ان کے عقیدے غلط ہیں، ان کے معبود جن کو ہمارے آباء و اجداد پوجتے آئے ان کی کوئی حقیقت نہیں. ہم توقع کرتے تھے کہ تم قوم کا نام روشن کرو گے، تم آباء و اجداد کے لیے عزت کا، ان کے لیے مزید جو ہے دنیا کے اندر ان کے ناموری کا سبب ذریعہ بنو گے. قالوا یا صالح قد كنت فینا مرجوا، تم سے تو ہمیں بہت سی امیدیں تھی قبل ھذا، اس سے پہلے. اتنہانا نعبد ما یعبد آباؤنا، یہ کیا ہوا تم ہمیں روک رہے ہو ان چیزوں کو پوجنے سے کہ جن کو ہمارے آباء و اجداد پوجتے تھے. وَإِنَّنَا لَفِي شَكٍّ مِّمَّا تَدْعُونَا إِلَيْهِ مُرِيبٍ، اور یقیناً جس چیز کی طرف تم ہمیں بلا رہے ہو اس کے بارے میں ہمیں شکوک و شبہات ہیں، ہمارا دل اس پر ٹھکتا نہیں ہے. انہوں نے جواب دیا، اے شعیب، کیا تیری نماز تجھے یہ سکھاتی ہے کہ ہم ان سارے معبودوں کو چھوڑ دیں جن کی پرستش ہمارے باپ دادا کرتے تھے، یا یہ کہ ہم کو اپنے مال میں اپنے منشا کے مطابق تصرف کرنے کا اختیار نہ ہو؟ بس تو ہی تو ایک عالی ظرف اور راست باز آدمی رہ گیا ہے. کیا تیری نماز تجھے یہ سکھاتی ہے؟ یہ دراصل ایک تان آمیز فقرہ ہے جس کی روح آج بھی آپ ہر اس سوسائٹی میں موجود پائیں گے جو خدا سے غافل اور فسق و فجور میں ڈوبی ہوئی ہو. چونکہ نماز دینداری کا سب سے پہلا اور سب سے زیادہ نمایاں مظہر ہے، اور دینداری کو فاسق و فاجر لوگ ایک خطرناک بلکہ سب سے زیادہ خطرناک مرض سمجھتے ہیں. اس لیے نماز ایسے لوگوں کی سوسائٹی میں عبادت کے بجائے علامت برس شمار ہوتی ہے. کسی شخص کو اپنے درمیان نماز پڑھتے دیکھ کر انہیں فوراً یہ احساس ہو جاتا ہے کہ اس شخص پر مرض دینداری کا حملہ ہو گیا ہے. پھر یہ لوگ دینداری کی اس خاصیت کو بھی جانتے ہیں کہ یہ جس شخص کے اندر پیدا ہو جاتی ہے وہ صرف اپنے حسن عمل پر قانع نہیں رہتا بلکہ دوسروں کو بھی درست کرنے کی کوشش کرتا ہے، اور بے دینی و بد اخلاقی پر تنقید کیے بغیر اس سے رہا نہیں جاتا. اس لیے نماز پر ان کا اضطراب صرف اسی حیثیت سے نہیں ہوتا کہ ان کے ایک بھائی پر دینداری کا دورہ پڑ گیا ہے، بلکہ اس کے ساتھ ہی انہیں یہ کھٹکا بھی لگ جاتا ہے کہ اب عنقریب اخلاق و دیانت کا واز شروع ہونے والا ہے، اور اجتماعی زندگی کے ہر پہلو میں کیڑے نکالنے کا ایک لامتناہی سلسلہ چھڑا چاہتا ہے. یہی وجہ ہے کہ ایسی سوسائٹی میں نماز سب سے بڑھ کر تان و تشنی کی ہدف بنتی ہے. اور اگر کہیں نمازی آدمی ٹھیک انہی اندیشوں کے مطابق جو اس کی نماز سے پہلے ہی پیدا ہو چکے تھے برائیوں پر تنقید اور بھلائیوں کی تلقین بھی شروع کر دے، تب تو نماز اس طرح کوسی جاتی ہے کہ گویا یہ ساری بلا اسی کی لائی ہوئی ہے. اپنے مال میں اپنے منشا کے مطابق تصرف کرنے کا اختیار نہ ہو، یہ اسلام کے مقابلے میں جاہلیت کے نظریے کی پوری ترجمانی ہے. اسلام کا نقطہ نظر یہ ہے کہ اللہ کی بندگی کے سوا جو طریقہ بھی ہے غلط ہے اور اس کی پیروی نہ کرنی چاہیے، کیونکہ دوسرے کسی طریقے کے لیے عقل، علم اور کتب آسمانی میں کوئی دلیل نہیں ہے. اور یہ کہ اللہ کی بندگی صرف ایک محدود مذہبی دائرے ہی میں نہیں ہونی چاہیے بلکہ تمدن، معاشرت، معیشت، سیاست، غرض زندگی کے تمام شعبوں میں ہونی چاہیے. اس لیے کہ دنیا میں انسان کے پاس جو کچھ بھی ہے اللہ ہی کا ہے، اور انسان کسی چیز پر بھی اللہ کی مرضی سے آزاد ہو کر خود مختارانہ تصرف کرنے کا حق نہیں رکھتا. اس کے مقابلے میں جاہلیت کا نظریہ یہ ہے کہ باپ دادا سے جو طریقہ بھی چلا آ رہا ہو انسان کو اسی کی پیروی کرنی چاہیے، اور اس کی پیروی کے لیے اس دلیل کے سوا کسی مزید دلیل کی ضرورت نہیں ہے کہ وہ باپ دادا کا طریقہ ہے. نیز یہ کہ دین و مذہب کا تعلق صرف پوجا پاٹ سے ہے. رہے ہماری زندگی کے عام دنیاوی معاملات تو ان میں ہم کو پوری آزادی ہونی چاہیے کہ جس طرح چاہیں کام کریں. اس سے یہ بھی اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ زندگی کو مذہبی اور دنیاوی دائروں میں الگ الگ تقسیم کرنے کا تخیل آج کوئی نیا تخیل نہیں ہے، بلکہ آج سے 3,500 برس پہلے حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم کو بھی اس تقسیم پر ویسا ہی اصرار تھا جیسا آج اہل مغرب اور ان کے مشرقی شاگردوں کو ہے. یہ فی الحقیقت کوئی نئی روشنی نہیں ہے جو انسان کو آج ذہنی ارتقاء کی بدولت نصیب ہو گئی ہو، بلکہ یہ وہی پرانی تاریخ خیالی ہے جو ہزارہا برس پہلے کی جاہلیت میں بھی اسی شان سے پائی جاتی تھی. اور اس کے خلاف اسلام کی کشمکش بھی آج کی نہیں ہے، بہت قدیم ہے. انہوں نے کہا، اے شعیب، کیا تمہاری نماز تمہیں اس بات کا حکم دیتی ہے کہ ہم چھوڑ دیں ان کو کہ جن کو پوجتے تھے ہمارے آباء و اجداد؟ اگرچہ حضرت شعیب کی گفتگو میں تذکرہ نہیں ہے، لیکن یہ کہ وہ کامن مرض جو ہے، مشترک مرض، بیماری، وہ تو موجود تھا، یعنی وہ شرک. او ان نفعل فی اموالنا ما نشاء،
یا یہ تمہاری نماز جو ہے تمہیں روکتی ہے، حکم دیتی ہے اس بات کا کہ ہم اپنے مال میں جو چاہیں نہ کر سکیں؟ ہمارا مال ہے، یہ جو آج بھی دنیا میں تصور ہے سیکریٹ رائٹ آف اونرشپ، میرا مال ہے میں جو چاہوں کروں، اسی سے پھر وہ ساری خرابیاں پیدا ہوتی ہیں۔ مال آپ کا ہے، اللہ کی امانت ہے، آپ کے پاس ہے، مالک اللہ ہے، لیکن اس میں اللہ کے حکم کے مطابق تصرف کرنا ہے۔ یہاں کوئی سیکریٹ رائٹ آف اونرشپ نہیں ہے، یو آر ٹرسٹیز، یہ امانت چند روزہ نزد ماست، در حقیقت مالک ہر شے خداست۔ یہ تو چند دن کی ایک امانت ہے جو ہمارے پاس جو ہے، ورنہ حقیقت میں تو مالک حقیقی ہر شے کا اللہ ہے۔ تو جب انسان مالک اپنے آپ کو سمجھتا ہے فی اموالنا، تو پھر ما نشاء، جو ہم چاہیں گے کریں گے، اور نفعل فی اموالنا ما نشاء، تو تم ہمیں روکنا چاہتے ہو اس چیز سے۔ تمہاری نماز اور دینداری جو ہے اس نے تمہیں یہی سکھایا ہے کہ ایک تو ہمارے معبودوں سے ہمیں برگشتہ کرو، اور دوسرے یہ کہ ہمیں یہ کہو یہ کرو یہ نہ کرو، ہمارے مال ہیں ہم جیسے چاہیں گے اس کے اندر معاملہ کریں گے۔ انک لانت الحلیم الرشید، ہاں ایک ہی تم ہی تو رہ گئے ہو کہ جو بہت نیک ہو باوقار ہو، باقی تم ہم پر تنقیدیں کر رہے ہو۔ اور وہ دن ہوگا کہ ظالم جو ہے، جو گناہگار ہیں، مشرک ہیں، کافر ہیں، اللہ کے جو باغی تھے، وہ اپنے ہاتھوں کو کاٹیں گے اپنی جھجلاہٹ میں۔ یقول یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا، اور کہیں گے کاش کہ میں نے رسول کے ساتھ راستہ اختیار کیا ہوتا، رسول کے راستے پر چل رہا ہوتا، میں ان کا اتباع کرتا، ان کے ساتھیوں میں شامل ہو جاتا۔ یا ویلتا، وہ سوچ کہے گا کافر کہ ہائے میری شامت، لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا، کاش کہ میں نے اس دن فلاں شخص کو اپنا دوست نہ بنایا ہوتا، میں نے دنیا میں فلاں شخص کو اپنا دوست نہ بنایا ہوتا، یعنی اس نے مجھے پھر ورغلایا۔ میرا تو دل کچھ کھلنے لگا تھا، مجھ پر حقیقت منکشف ہونے لگی تھی، میں تو کچھ مائل ہونے لگا تھا رسول کی طرف، لیکن فلاں میرے دوست نے مجھے پھر ورغلایا اور مجھے اس راستے سے واپس لے گیا۔ لقد اضلنی عن الذکر بعد اذ جاءنی، اس نے مجھے گمراہ کیا، بھٹکا دیا ذکر سے جبکہ وہ میرے پاس پہنچ گیا تھا۔ یعنی ذکر کا پہنچ جانا ایک تو یہ ہے کہ اللہ کے رسول نے مجھے سنا دیا، دوسری کہ میرے دل کے اندر بھی وہ اترنے لگا تھا، وہ مجھ تک پہنچ گیا تھا، میرے دل کے تاروں کو چھیڑنے لگا تھا، جیسے کہ کہا گیا ہے وَقُلْ لَهُمْ فِي أَنفُسِهِمْ قَوْلًا بَلِيغًا، اے نبی ایسی بات کہیے ان سے کہ جو ان کے اتر جائے، جو پہنچ جائے، ان کی روح کی گہرائیوں تک اس کی رسائی ہو جائے، وہ بات کہیے۔ تو یہ بات مجھ تک پہنچنے لگی تھی، لیکن اس نے مجھے گمراہ کر دیا۔ وَكَانَ الشَّيْطَانُ لِلْإِنسَانِ خَذُولًا، اور یقیناً شیطان جو ہے وہ انسان کو پھر دغا دینے والا ہے۔ وَقَالَ الرَّسُولُ يَا رَبِّ إِنَّ قَوْمِي اتَّخَذُوا هَذَا الْقُرْآنَ مَهْجُورًا، اور رسول نے کہا، فریاد کی، اے اللہ، اے میرے پروردگار، میری قوم نے اس قرآن کو ترک کر دیا ہے، اس کی طرف توجہ نہیں کر رہی ہے، اس کو سننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ میں سنا رہا ہوں، ہر امکانی شکل میں نے اختیار کی ہے کہ سناؤں، لیکن یہ میری قوم جو ہے اس کی طرف متوجہ نہیں ہو رہی۔ یہ ہے وہ لفظ مہجوری جسے علامہ اقبال لے کر آئے ہیں، خار از مہجوری قرآن شدی، کہ اے امت مسلمہ تو جو ذلیل و خوار ہوئی ہے تو قرآن کو ترک کرنے کے باعث ہوئی ہے۔ جیسے کہ حضور نے فریاد کی، یا قیامت کے دن حضور فریاد کریں گے، یہ دونوں معنی اس کے ہو سکتے ہیں، لیکن اس وقت جو پیش نظر ہے، جو اس کی تعویل خاص ہے، وہ یہی ہے کہ حضور نے اس وقت فریاد کی کہ یہ میری قوم، یہ قریش، یہ میرے رشتہ دار بھائی بند سننے کو تیار نہیں ہے۔ یا رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مہجورا، ان کا جو قرآن مجید کو ترک کرنا تھا وہ تو تھا ڈٹائی کے ساتھ کہ یہ اللہ کا کلام ہے ہی نہیں، یہ تو محمد نے اپنا گھڑ لیا ہے۔ لیکن یہ ہے کہ کوئی شخص اس کلام پر ایمان کا دعویٰ کرے، لیکن اس کی روش یہ ظاہر کر رہی ہو کہ وہ حقیقتاً ایمان نہیں رکھتا، وہ بھی اسی کے ذیل میں آ جائے گا۔ وہ کہتا تو ہو کہ میں سمجھتا ہوں یہ اللہ کا کلام ہے، لیکن پڑھتا ہی نہیں۔ کہتا ہے کہ میں مانتا ہوں یہ اللہ کا کلام ہے، اس کو سمجھتا ہی نہیں۔ کہتا ہے یہ اللہ کا کلام ہے، اس پر عمل نہیں کرتا، تو وہ کہنا نہ کہنا برابر ہو گیا، یہ تو تکذیب حالی ہو گئی۔ چنانچہ اس آیت کے ذیل میں جو حاشیہ لکھا ہے مولانا شبیر احمد عثمانی رحمۃ اللہ علیہ نے، وہ میں آپ کو سنا دینا چاہتا ہوں۔ آیت میں اگرچہ مذکور صرف کافروں کا ہے، تاہم قرآن کی تصدیق نہ کرنا، اس میں تدبر نہ کرنا، اس پر عمل نہ کرنا، اس کی تلاوت نہ کرنا، اس کی تصحیح قرات کی طرف توجہ نہ کرنا، اس سے اعراض کر کے دوسری لغویات یا حقیر چیزوں کی طرف متوجہ ہونا، یہ سب صورتیں درجہ بدرجہ ہجران قرآن کے تحت میں داخل ہو سکتی ہیں۔ اگر ہمارا طرز عمل یہ ہے کہ نہ قرآن کو ہم پڑھتے ہیں، نہ سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں،
انگریزی زبان ہم نے اتنی سیکھ لی کہ انگریزوں کو پڑھا دیں، لیکن عربی اتنی بھی نہیں سیکھ سکتے کہ قرآن مجید کا مفہوم براہ راست ہمارے دلوں پر نازل ہو جائے، تو پھر یہ کہ ہمارا کہنا یہ کہ ہم قرآن کو اللہ کا کلام مانتے ہیں، یہ جھوٹ موٹ کا دعویٰ ہے. ہمارا عمل اس کی تصدیق نہیں کر رہا، ہمارا عمل جو ہے ہمارے اس ایمان کی گواہی نہیں دے رہا. لیتفقہوا فی الدین، پہلا حکم کہ دین دے بارے پوری سمجھ اور سوچ پیدا کر. مسلمان جڑے نا یہ نسلی نہ بن کے رہ جان، اینا ہی نہ پتا ہوئے سارے بڑیاں نے کلمہ پڑھا، ہر بندہ اپنے تھا جانتا ہوئے کہ یار آ اسلام ہے، اسلام دے خلاف کر دین دی سمجھ پوری طرح دین سے تفقہ حاصل کرنا، دین دی سمجھ حاصل کرنا. اور ایڈی وڈی بات گنی گئی، جڑا منہ چکدا لا انہوں چلیے تلوار پھڑیے جان دے دیا. بندے ہو خدا دے ہو، اللہ دے رسول علیہ السلام میری فرمایا من خرج فی طلب العلم فی سبیل اللہ حتی یل، جڑا علم ڈھونڈنے واسطے دین دا جاندا جب تک کر نہیں مڑدا او دا ایک قدم فی سبیل اللہ لکھا جائے، اور جہاد چ لکھا جاندا او مجاہد ہے. اور بڑا جہاد جنرل نال جہاد بالحجاج الجہاد بالنسال والافضل، پیراں اور گولیاں دے جہاد نہ افضل ہے. تے تواڈے پلے اتنا علم ہوئے تے تسی آ بھی دین نو جانو کہ اگر دین نو کوئی آدمی للکارے پکارے کافر کیا تہاڈی دین دی گل صحیح نہیں، مسلمان حجت اور دلیل نہ دے سامنے کھڑا ہو جائے تے آ دین اسلام تے اعتراض کر رہا. میں تینوں سمجھاواں کہ اس تو زیادہ معقول، اس تو زیادہ حکمت اور دانائی دی کوئی گل اینا علم ہوئے تو فرمایا سکھن والے سکھن کہ تفقہ ہوتی جنہوں ایم اے دی ڈگری ملے، ایم ایس سی دی ملے، نکلے دین دے بارے جو پورا ابو حنیفہ اور مالک ہو، کسی مولوی اور مفتی کو جان دی لوڑ نہ ہوئے. ہر طالب علم اپنی جگہ امام شافعی رحمت بن حنبل ہو، دین دے بارے جانے سے دین کی، وہ ڈپٹی کمشنر بنے، وہ کمشنر بنے، گورنر بنے، دین دے بارے جانتا. اور شیخ الاسلام دا عہدہ بھی دین دی بربادی کے زمانے شروع ہویا، جدو حکمرانہ نے دین دون کوئی نہیں سکھیا تے اس وقت تخت لینا شروع کرتا، شراباں پیتیاں بے تے پھر ہن دین تے مسلماناں پوچھنا ہی او لیے آگیا یار میں دے ایک مولوی تے انہاں رکھ دینا شیخ الاسلام، اینوں جا کے بڈھے نوں پوچھ لیا کرو. ورنہ کون شیخ الاسلام ہوندا سی؟ امیر المومنین خود ہی مرشد ہوندا سی، خلیفۃ المسلمین آج بھی دنیا دا شیخ الاسلام ہوندا سی. او تو بڑا مفتی کہنے ہونا سی ابو بکر کو عمر نو رضی اللہ عنہ، خود دین دے عالم ہوندے تے فرمایا دین دی سمجھ حاصل کر. اس تو جڑا مدرسہ جڑی تعلیمی دانشگاہ دین دا تفقہ نہیں پیدا کر دی، مسلمانوں کی قیمت کوڑی کے برابر.